أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا ومحمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ شیر خدا سے کہا کہ رات کو سونے سے پہلے پانچ کام کر کے سویا کرو. حضرت علی نے فرمایا یا رسول اللہ بتائیں میری جان و مال آپ پہ قربان ہو, آپ بتائیں. میں کوشش کروں گا. آپ نے فرمایا اول 4000 دینار دے کر سویا کرو, دوم قرآن شریف پڑھ کر سویا کرو, سوم جنت کی قیمت دے کر سویا کرو, چار دو لڑے ہوئےوں میں صلح کرا کے سویا کرو, پنجم نمبر 5 ایک حج کر کے سویا کرو. حضرت علی نے فرمایا یا رسول اللہ یہ امر تو مال ہے, میں کیسے کر سکوں گا؟ یہ تو بہت مشکل ہے, میں کیسے کر سکوں گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 4 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر سویا کرو, اس کا ثواب قرآن پاک پڑھنے کے برابر ہے. 10 مرتبہ درود شریف پڑھ کر سویا کرو, یہ جنگ کی قیمت ادا کرنے کے برابر ہے. 10 مرتبہ استغفار پڑھا کرو, یہ 2 لڑے ہوئے والوں میں صلح کرانے کے برابر ہے. 4 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھ گئے سویا کرو, ایک حج کے برابر ہے. اس پر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ تو میں ہر رات یہی عمل کر کے سویا کروں گا. ترمذی شریف کی حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آئے دوسروں کو سکھانے کے لیے, دوسروں کو پڑھانے کے لیے, آسان طریقے بتانے کے لیے, لیکن ہم یہی نہ شروع کر دیں کہ 4 سورہ فاتحہ 4 دفعہ پڑھا کریں اور قرآن نہ پڑھا کریں, اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے. قرآن پڑھنے کی فضیلت اپنی جگہ, یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو سونے سے پہلے ہمارے لیے نصیحت فرمائی کہ ہمیں کیا پڑھنا چاہیے. سونے سے پہلے آپ 4 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھ کر اور درود 10 دفعہ درود پاک پڑھ کر 10 دفعہ استغفار کریں, 4 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھیں, تو یہ آپ کے لیے, آپ کے ایمان کے لیے, آپ کے سکون کے لیے اچھا ہوگا. اللہ اور اس کے نبی نے وہ کام ہمیں بتائے جو ہمارے لیے اچھے ہیں. آج لوگ ان کاموں کو چھوڑ کے دوسری کاموں میں پڑ گئے ہیں. ینگ جنریشن انتہا پسندی کو چلی گئی, وہ مار مرانے پہ آ گئے,
چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑنے لڑانے پہ آ گئے، اور ملا لوگوں نے مسجدوں میں یہی کام شروع کر دیا کہ ایک دوسرے کے خلاف فتوے جاری کرنے، ایک دوسرے کو مارنے کے لیے منصوبے بنانے، ایک دفعہ ایک دوسرے کو ذلیل کرنے کے منصوبے بنانے، ایک دوسرے کو نیچا کرنے کے لیے منصوبے بنانے۔ ہمارے نبی کے ہر طریقے جو تھے وہ امن و امان کے تھے، آج یہ لوگ پتہ نہیں کس منصوبے سے اور کس کے لیے کام کر رہے ہیں، کہ کبھی ایک کو نقصان، کبھی مسجدوں کو اڑا رہے ہیں، کبھی گھروں کو اڑا رہے ہیں، معصوم لوگوں کو سوسائڈ بمبنگ کر رہے ہیں۔ سوسائڈ ان حرام ان پاکستان اینڈ ان دا اسلام ایوری ویئر ان دا ورلڈ، سوسائڈ اینڈ کلنگ اینی سن، اللہ ڈز ناٹ لائک دیٹ۔ اللہ لائک از پیس لو نظر، اللہ لائک اللہ لو ایچ اینڈ اندر، اللہ لائک پیپل۔